الأرض بكل شيء عليم. فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأما بنعمة ربك فحدث. صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. قال الله تبارك وتعالى في شان حبيبه: إن الله وملائكته يصلون على النبي: يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا ونبينا وشفيعنا وحبيبنا ومولانا محمد وبارك وسلم عليه. اللهم صل على سيدنا وعلى سيدنا. اللهم صل على محمد وعلى محمد وعلى محمد. الله جل جلاله اور اس کے رسول صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا فضل کرم ہے کہ مسلمانان اہل سنت و جماعت کو موریشس کی سرزمین میں وقتاً فوقتاً یہ موقع ملتا رہتا ہے اور اس قسم کی مجلس میں شک کا اتفاق ہوتا رہتا ہے کہ جس میں ہم غلامان محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم حاضر ہو کر تاجدار دو عالم سرکار دو عالم جان دو عالم اور نور دو عالم حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا ذکر خیر کرتے ہیں. حضور کا ذکر خیر کیوں کرتے ہیں؟ اس لیے کہ ہمارا ایمان ہے کہ سرکار دو عالم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا ذکر یہ اللہ کا ذکر ہے. حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا ذکر کرنے والا وہ صرف میرے آقا ہی کا ذاکر نہیں ہوتا بلکہ اللہ کا بھی ذاکر ہوتا ہے. حضور کا ذاکر وہ صرف حضور ہی کا محبوب نہیں ہوتا بلکہ اللہ کا بھی محبوب ہو جاتا ہے. اور پھر ہم اس حقیقت پر یقین رکھتے ہیں کہ ایمان اور یقین کی دولت اسی وقت تک رہ سکتی ہے جب تک کہ اللہ کے رسول حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے ذکر کی یاد سے دل آباد ہو. جس دل میں نبی کی یاد نہیں وہ دل برباد ہے. وہ گھر جہاں نبی کا چرچا نہیں ہوتا وہ گھر برباد ہے، چاہے اس میں کتنے ہی لوگ رہتے ہیں. وہ گھر بڑے اچھے ہیں، وہ مکان بھی بڑے اچھے اور ان میں رہنے والے بھی بڑے اچھے کہ جن مکانوں میں اور جن مکینوں میں اللہ کے رسول حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا ذکر خیر ہوتا رہتا ہے. آج کی مجلس اور آج کی تقریب اس کا مقصد اور وجہ وجیہ یہی ہے کہ ہم سب مل کر اللہ کے رسول حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی بارگاہ میں نذرانِ عقیدت پیش کریں اور اس بے چین دنیا میں، اس پریشان حال دنیا میں، اس حسد بغض تکبر اور آپس میں ایک دوسرے کے خلاف ہنگامہ آرائیوں کی دنیا میں ہم خدا کا شکر ادا کرتے ہیں کہ اس نے ان تمام چیزوں سے ہم فقراء اور غرباء کو بچا کر کے اور اس نے اپنی اور اپنے رسول حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی حمد اور نعت کی توفیق عطا فرمائی ہے. یہ اتنی بڑی دولت ہے کہ میرے عزیز دوستو اس کے اظہار کے لیے اور اس کے شکر کے لیے ہمارے پاس الفاظ نہیں. اللہ اکبر، خدا کی بہت بڑی نعمت ہے. اسی لیے مولانا جامی رحمت اللہ تعالی علیہ نے بڑے مزے کی بات فرمائی
عرض کرتے ہیں کہ میسر بہر کس جہاں را خیالے، میسر بہر کس جہاں را خیالے۔ دنیا میں ہر آدمی کا ایک نئے خیال ہے، جسے دیکھیے وہ اپنے اپنے پروگرام اور اپنے اپنے خیال کی مستیوں میں لگا ہوا ہے۔ مولانا جامی عرض کرتے ہیں کہ یا رسول اللہ، میسر بہر کس جہاں را خیال ہے۔ یا رسول اللہ، ہر آدمی اپنے اپنے خیال میں لگا ہوا ہے، ہر آدمی اپنی اپنی دھن میں مشغول ہے، ہر آدمی دنیا کے پیچھے اپنے اپنے خیال کے مطابق دوڑتا ہوا نظر آتا ہے۔ یا رسول اللہ، لیکن آپ کے غلام کا یہ حال ہے کہ مراد ہما خوش خیال محمد، مراد ہما خوش خیال محمد۔ میرے عزیز دوستو، یہ وہ نعمت ہے کہ دونوں جہان کی نعمتیں تمہارے قدموں پہ لا کر رکھ دیا جائے اور کالی کالی کملی والے آقا حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی محبت کا دامن جو تمہیں حاصل ہے، اس نعمت کے مقابلے میں کوئی نعمت نہیں ہو سکتی۔ آہا میرے عزیز دوستو، خدا کا شکر ادا کرو کہ بزرگان دین کی برکت سے، ان کی غلامی کے نتیجے میں آج ہمیں یہ موقع ملتا ہے کہ ہم اللہ کے رسول حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا ذکر خیر کرتے ہیں۔ اور سنو، ارے ہم تو غلام ہیں، غلام کا کام ہوتا ہے کہ وہ اپنے آقا کو یاد کرے۔ سنو، اگر کوئی بھی میرے آقا کا ذکر نہ کرے تو میرے آقا کی شان میں کمی نہیں آئے گی۔ ارے ہم ایک دو کرتے ہیں، دو چار کرتے ہیں، ہزار دو ہزار بیس ہزار، مگر وہاں تو میرے دوست تو حال یہ ہے کہ 70,000 صبح کو میرے آقا کی بارگاہ میں حاضر ہو کر کے میرے آقا پر صلاۃ و سلام عرض کرتے ہیں، اور 70,000 شام کو آ کر کے سرکار دو عالم کی نعت پڑھتے ہیں۔ اے حضور کی نعت پڑھنے والو، نبی کی نعت پڑھنے والو، تم بھی نعت پڑھتے ہو، مگر ذرا دیکھو تو صحیح، اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے محبوب کی نعت گوئی کے لیے ایک ایسی جماعت کو مقرر کیا ہے، فرشتوں کی جماعت، ایک نہیں، دو نہیں، سینکڑوں نہیں، ہزاروں کی تعداد میں۔ اور پھر یہی نہیں کہ وہ ایک ہی تعداد ہر وقت پڑتی ہے، نہیں، جو 70,000 صبح کو فرشتے آتے ہیں وہ دوسرے ہوتے ہیں جو شام کو آتے ہیں، اور صبح شام کے آنے والے جب چلے جاتے ہیں تو دوبارہ ان کو موقع نہیں ملتا۔ اللہ اکبر، ارے ارے کروڑوں فرشتے، بے شمار فرشتے میرے آقا کی نعت پڑھتے ہیں، میرے آقا کی بارگاہ میں صلاۃ و سلام عرض کرتے ہیں۔ اللہ اکبر، اللہ تبارک و تعالی نے اپنے محبوب کے مرتبے کو بہت بلند فرمایا کہ 70,000 فرشتوں کی ڈیوٹی لگا دی کہ اے میرے فرشتوں، میں اپنی شان کے اعتبار سے پاک ہوں، اور تم بھی میرے فضل و کرم سے پاک ہو، اور میرا محبوب بھی پاک ہے۔ پاک نبی کی تعریف کرنے کے لیے اللہ تعالی نے پاک فرشتوں کو مقدر کیا۔ اے فرشتوں، جاؤ میرے محبوب کی بارگاہ میں درود و سلام عرض کرو، اور میرے نبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی بڑائی بیان کرو، پاکی بیان کرو۔ سبحان اللہ، دیکھ رہے ہیں، دیکھیے تو صحیح۔ اور پھر یہی نہیں کہ فرشتوں کے علاوہ ایک اسپیشل انتظام اور شاہی انتظام یہ کیا گیا کہ سرکار دو عالم کی بارگاہ میں ایک فرشتہ کو مقرر کر دیا گیا، ایک فرشتے کی ڈیوٹی لگا دی گئی۔ اور وہ فرشتہ کیسا ہے؟ سبحان اللہ، اس فرشتے کی حالت یہ ہے، اس فرشتے کی عزت و عظمت کا عالم یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اس فرشتے کو ایسے کان عطا فرمائے ہیں کہ جو تمام روحے زمین میں درود پڑھنے والوں کے درود کو سنتا ہے۔ اللہ، اسماعیل خلائق ہے، تمام مخلوق کے درود کو سننے کی طاقت اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمارے نبی کے دروازے کا جو دربان ہے، اور ہمارے نبی کے دروازے پر جو اللہ تعالیٰ نے ایک ڈیوٹی فرشتے کی مقرر کی ہے، اس فرشتے کی شان یہ ہے کہ وہ تمام مخلوق کی آواز کو سنتا ہے۔ اللہ اکبر، عزیزو یقین کرو، غور کرو کہ ہم سرکار دو عالم کے نام لے وہ اس مقام پر حاضر ہیں، لیکن ہمیں یقین ہے کہ وہ مقدس فرشتہ بھی ہماری آواز کو سن رہا ہوگا، اور سرکار دو عالم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم بھی ہم گناہگاروں کے درود و سلام کو سن رہے ہوں گے۔ ارے جب ایک غلام جو سرکار دو عالم کے دروازے پر مقرر ہو، جب وہ تمام مخلوق کی آواز کو سنے، تو پھر آقا کیوں نہ مخلوق کی آواز کو سنے؟
جب غلام کی شان یہ ہے, جب غلام کو اللہ تعالیٰ نے یہ طاقت دی ہے تو میرے عزیز دوستو سرکار دو عالم تو سید الاولین والآخرین ہیں. حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے متعلق تو یہ شبہ ہی نہیں کیا جا سکتا. ہاں اتنی بات ضرور ہے کہ حضور اس کی سنتے ہیں کہ جو حضور کے سننے پر یقین رکھتا ہے, حضور اس کی سنتے ہیں جو یہ سمجھتا ہے کہ میرے آقا ہماری سن رہے ہیں, جس کا عقیدہ مضبوط ہے اور جس کا دل خلوص اور محبت کی دولت سے مالا مال ہے, حضور اس کی سنتے ہیں. اور باقی جو یہ عقیدہ رکھتا ہے کہ حضور نہیں سنتے, واقعی میں حضور اس کی نہیں سنتے, یہ بالکل ٹھیک ہے. تو میرے عزیز دوستو اللہ کے فضل و کرم سے آج ہمیں یہ موقع عطا فرمایا ہے. اے انسان ذرا سوچ تو صحیح, ہماری زبان اور سرکار دو عالم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی تعریف, اللہ اکبر. سنیے بزرگوں کا کیا ارشاد ہے, عرض کرتے ہیں کہ ہزار بار بشویم دہن بمشک و گلاب, ہزار بار بشویم دہن بمشک و گلاب. اے نعت کے پڑھنے والو, وہ عرض کرتے ہیں کہ اگر میں اپنی زبان کو اور اپنے منہ کو ہزار مرتبہ مشک اور گلاب سے اگر میں دھو لوں, تو عرض کرتے ہیں کہ یا رسول اللہ ہنوز نام تو گفتن کمال بے ادبی, تو یا رسول اللہ ہزار مرتبہ ہم اگر اپنی زبان کو اگر ہم مشک اور گلاب سے دھو لیں تو پھر بھی آپ کا نام لینا بے ادبی ہے, اللہ اکبر. میرے عزیز دوستو یہ محبت والوں کا مقام ہے. دیکھیے کہتے ہیں کہ ہمارا منہ اس قابل کہاں, اللہ اکبر, ہماری زبان اس قابل کہاں. لیکن یہ تو آقا کا کرم ہے, یہ سرکار دو عالم کی رحمت للعالمین کا صدقہ ہے کہ ہمیں یہ موقع دے دیا گیا اور ہمیں یہ حصہ عطا فرما دیا گیا کہ اے نبی کا نام لینے والو اور اے نبی کی تعریف کرنے والو نبی کی تعریف کرتے چلو. حضرت امام بوسیری رحمت اللہ تعالی علیہ, اللہ اکبر, صاحب قصیدہ بردہ اہل سنت و جماعت کے مسلم پیشوا, صاحب قصیدہ بردہ مبارک اپنے مبارک قصیدے میں ارشاد فرماتے ہیں, عرض کرتے ہیں کہ اے تعریف کے کرنے والے, اے نعت کے پڑھنے والے, تو نبی کا نائت ہے, تو نبی کی تعریف کرنے والا ہے, نبی کا مدہ ہے. آ میں تیرے لیے ثبوت دیے دیتا ہوں, میں تیرے لیے ایک قاعدہ بیان کیے دیتا ہوں کہ تو کس طرح نبی کو یاد کرے, کس طرح نبی کی تعریف کرے. وہ ارشاد فرماتے ہیں کہ دا مدعتہن سارا فی نبیہمی, عرض کرتے ہیں دا مدعتہن سارا فی نبیہمی بحکم بما شیتا مدحن فیہ وحتکمی. سب پڑھیے, مولا یا صلی وسلم دائمًا ابدًا, مولا یا صلی وسلم دائمًا ابدًا علی حبیبک خیر الخلق کلہم. کیا پیاری بات کہی ہے, سبحان اللہ. اہل سنت و جماعت کے لیے ایک ایسی روشن شمع اور ایسا روشن نشان آپ نے عطا فرمایا. ارشاد فرماتے ہیں کہ اے نبی کی تعریف کرنے والو سنو, دا مدعتہ النصارى فی نبیہم, تم لوگ حضور سے محبت کرتے ہو, سرکار دو عالم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم سر سے پاؤں تک موجودہ ہیں, عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کا موجودہ ان کی قوم نے دیکھا اور دو چار موجودات دیکھ کر کے قوم نے ان کو معاذ اللہ ابن اللہ اور اللہ کا بیٹا کہہ دیا. ارے ہمارے آقا کی شان تو یہ ہے کہ وہ سر سے پاؤں تک موجودہ ہیں, کہیں ایسا نہ ہو کہ تم محبت میں آن کر کے اور عقیدت میں آگے بڑھ کر کے اور حدود کو تجاوز کر کے کوئی ایسی بات نہ کر دینا جو عیسائیوں نے اور نصرانیوں نے اپنے نبی کے متعلق بات کہی ہے. ارشاد فرماتے ہیں دع مدعتہن نصارى فی نبیہم, چھوڑ دے اس قول کو جو نصرانیوں نے اپنے نبی کے متعلق کیا ہے. نصرانیوں نے اپنے نبی کو کہا کہ ابن اللہ, یہ اللہ کے بیٹے ہیں, معاذ اللہ ثم معاذ اللہ, لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. نصرانیوں نے یہ بات کی. امام بوسیری فرماتے ہیں کہ اے امت محمدیہ اور اے نبی کی تعریف کرنے والے, خبردار ایسی بات نہ کرنا. ایک بات نہیں کرنا, یعنی نبی کو خدا مت کہنا, خدا کی ذات میں شریک نہ کرنا, ہاں یہ بات نہ کہنا. اس کے بعد عرض کرتے ہیں وحکم بما شیتا مدحن فیہ وحتکمی,
کہتے بس ایک بات نہ کرنا اس کے بعد اے تعریف کے کرنے والے جو بھی تیری مرضی آئے سبحان اللہ, جو تیرے دل میں آئے, جو کچھ تو کہہ سکتا ہو کہہ لے, جو نبی کی تعریف تو کر سکتا ہو کرتا چلا چل, اس لیے کہ میرے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی تعریف کی کوئی حد ہی نہیں ہے. بس ان کو خدا مت کہنا. الحمدللہ اہل سنت و جماعت کا یہی تو عقیدہ ہے, اور کیا ہے بتاؤ؟ کون ہے پوری دنیا کے اندر کسی مسلمان کو پکڑ لو, کسی پاگل کو بھی پکڑو گے اور اس سے بھی کہو گے کہ بتاؤ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کون ہے, تو وہ بھی یہی کہے گا کہ یہ اللہ کے بندے. کون ہے ایسا مسلمان معاذ اللہ جو سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے متعلق ایسا عقیدہ, عقیدے کا کیا سوال ہے, ہمارے وہم اور خیال میں بھی یہ بات نہیں آ سکتی. ہمارا یہی تو ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم عبدہ و رسولہ ہے, اس کے بعد تعریف ان کی کرنی ہے. تو امام فرماتے ہیں کہ وَحْكُمْ بِمَا شِئْتَ مَدْحًا فِيهِ وَاحْتَكِمِ, اے تعریف کے کرنے والے جو کچھ تیری مرضی آئے تو تعریف کرتا چلا چل. کیونکہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی تعریف آپ کتنی کریں گے, جتنی بھی کریں گے وہ کم ہوگی. کچھ بھی کیجیے, 1400 برس دنیا گزر گئی تعریف کرتے کرتے, اور قیامت تک تعریف کرنے والے تعریف کرتے ہوئے گزر جائیں گے. لیکن میرے عزیز دوستو, تعریف کرتے کرتے تعریف کرنے والا جب آخری مقام پر پہنچے گا تو وہ یہی کہے گا کہ بعدت خدا بزرگ تو ہی قصہ مختصر. تعریف کتنی کیجیے گا, کہاں تک کیجیے گا؟ وہ اللہ کے محبوب ہے, اللہ کے محبوب کی تعریف کوئی کہاں تک کرے؟ اللہ اکبر. بڑے بڑے لوگوں نے, صوفیاء کاملین نے تعریف کی. اعلیٰ حضرت رضی اللہ تعالیٰ عنہ, اللہ اکبر, اس صدی میں غوث اعظم کے نائب اعظم اور اللہ کے رسول حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی عشق و محبت کے ترجمان. ہندوستان, پاکستان اور ہر اس علاقے میں جہاں اعلیٰ حضرت رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے نام لیوا موجود ہیں, میرے عزیز دوستو, عشق و محبت کی بھیک تقسیم کرنے والے اور عشق و محبت کی دولت سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی تقسیم کرنے والے اعلیٰ حضرت امام اہل سنت فاضل بریلوی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ تعریف کرتے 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 عرض کرتے ہیں کہ آخر رضا نے ختم سخن اس پہ کر دیا. کہاں تک تعریف کی جائے؟ آخر رضا نے ختم سخن اس پہ کر دیا. عرض کرتے ہیں کہ آخر رضا نے ختم سخن اس پہ کر دیا, مولا کا بندہ خلق کا آقا کہوں تجھے. یا رسول اللہ, مولا کا بندہ خلق کا آقا کہوں تجھے. اس مقام پر یہ ارشاد فرمایا, اور ایک مقام پر اور ارشاد فرماتے ہیں کہ اے رضا خود صاحب قرآن ہے مداح حضور. اے رضا, اللہ تعالیٰ خود ان کی تعریف کرتا ہے. اللہ تعالیٰ جب اپنے نبی کی اور اپنے پیغمبر صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی تعریف کرتا ہے تو فرماتے ہیں کہ اے رضا خود صاحب قرآن ہے مداح حضور, اور تجھ سے کب ممکن ہے پھر مدحت رسول اللہ کی. ارے جب اللہ ان کی تعریف کرتا ہے تو پھر تم کہاں سے تعریف کر سکتے ہو؟ یہاں تو میرے عزیز دوست, بس ہم لوگ تعریف کیا کریں گے, بلکہ یوں کہو کہ نبی کا نام لے کر کے ہم اپنی تعریف کرتے ہیں, نام ان کا لیتے ہیں تاکہ ان کے نام کی برکت سے اللہ تعالی ہم پر فضل فرما دے, ورنہ ان کی تعریف, اللہ اکبر, ان کا مقام تو میرے دوستو بہت بلند ہے. تو امام بوسیری فرماتے ہیں وَحْكُمْ بِمَا شِئْتَ مَدْحًا فِيهِ وَاحْتَكِمِ, اور ایک شعر سنیے, عرض کرتے ہیں کہ وَنْسُبْ إِلَىٰ ذَاتِهِ مَا شِئْتَ مِنْ شَرَفٍ, بنسب الى ذاته ما شئت من شرف. عرض کرتے ہیں کہ اے لوگو, ان کی ذات کے متعلق جو کچھ تمہارا دل آئے کہو. بنسب الى ما شئت من شرف, جتنا شرف ہے, جتنی عزت ہے, شرف اور عزت کی جتنی بات تم اپنے نبی کے متعلق کر سکتے ہو کرتے چلو. بنسب الى ذاته ما شئت من شرف, اور بنسب الى قدره ما شئت من عظم, اور ان کا جو مقام ہے, ان کے جو مقام کی بلندی اور جو مرتبہ ہے, تو جس قدر آپ ان کے متعلق کہتے جائیں کہتے چلیے. کیونکہ فإن رسول اللہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی حد تو ہے ہی نہیں. فإن فضل رسول اللہ ليس له, امام فرماتے ہیں کہ فَإِنَّ فَضْلَ رَسُولِ اللَّهِ لَيْسَ لَهُ حَدٌ فَيُورِبَ عَنْهُ نَاطِقٌ بِفَمِ, حضور کی تو کوئی حد ہی نہیں ہے, کہاں تک تعریف کرو گے؟ تو میرے عزیز دوستو, آج اللہ کے فضل و کرم سے ہمیں یہ موقع اللہ تبارک و تعالی نے عطا فرمایا, اور سرکار دو عالم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی نعت خوانی کے لیے ہم اس مقام پر حاضر ہوئے ہیں. ہم اپنے اللہ
جل جلالہ کا شکر ادا کرتے ہیں کہ اس کے فضل و کرم سے ہمیں یہ موقع ملا ہے. درود شریف پڑھیے ایک مرتبہ. وقت مولانا جمیل الرحمن قادری جو اعلیٰ حضرت امام اہل سنت فاضل بریلوی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کے بڑے پیارے مرید ہیں, ان کی نعت لکھی ہوئی نعت سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں پیشکش کی سعادت یہ فقیر حاصل کر رہا ہے. آپ سب مل کر پڑھیے کہ جا کے سبا تو کوئے محمد صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ جا کے سبا تو کوئے محمد جا کے سبا تو کوئے محمد جا کے سبا تو اور لا کے سنگھا خوشبوئے محمد لا کے سنگھا خوشبوئے محمد صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ حبیب یا رسول اللہ چاک ہے ہجر سے اپنا سینہ چاک ہے ہجر سے اپنا سینہ اور دل میں بسا ہے شہر مدینہ چاک ہے ہجر سے اپنا سینہ پڑھو چاک ہے ہجر سے اپنا سینہ اور دل میں بسا ہے شہر مدینہ اور چشم لگی ہے سوئے محمد چشم لگی ہے سوئے محمد صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ حشر کا خوف ہے سب پر غالب حشر کا خوف ہے سب پر غالب اور سب ہیں رضائے حق کے طالب. اللہ قیامت کا سین مولانا جمیل الرحمن قادری بیان فرما رہے ہیں کہ حشر کا خوف ہے سب پر غالب اور سب ہیں رضائے حق کے طالب اور حق کی نظر ہے سوئے محمد صلی اللہ حق کی نظر ہے سوئے محمد